मुअज़्ज़ज़ सामईन इकराम, आज की वीडियो आप लोगों के लिए इंतहाई अहम है, क्योंकि आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि अगर हम कुरान मजीद की तिलावत कर रहे हों तो हमने किसी भी लफ्ज़ पर अगर वक़फ़ करना है तो हमने उसके आखिरी हरफ को किस तरह से अदा करना है। बाद लोग इस बारे में नहीं जानते और वो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ही आखिरी हरफ को अदा कर देते हैं। तो हमने अपनी मर्ज़ी से कहीं पर भी वक़फ़ नहीं करना, बल्कि रूल्स को फॉलो करते हुए हमने उस लफ्ज़ की अदायगी करनी है। तो आप लोग आज की वीडियो में सीखेंगे कि हमने वक़फ़ करते हुए आखिरी हरफ को किस तरह से अदा करना है। तो आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी वॉच करें ताकि आपको आज के लेसन की मुकम्मल समझ आ जाए। चंद दिन बाद रमज़ानुल मुबारक शुरू होने वाला है, तो इन चीज़ों को सीख लेना आप लोगों के लिए इंतहाई ज़रूरी है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल रब्बि शरह ली सदरी। अब यहाँ पर देखें कि आयत मुकम्मल हो रही है, वक़फ़ करेंगे तो वक़फ़ की सूरत में हम आखिरी हरफ को देखेंगे कि आखिरी हरफ के ऊपर कौन सी हरकत है। तो यहाँ पर जो आखिरी हरफ है वो है या, और या है साकिन। जब आखिरी हरफ साकिन हो यानी उसके ऊपर जज़म हो तो उस हरफ पर कोई और तब्दीली नहीं की जाती। इसको हम इसी तरह से ही अदा करेंगे, सदरी। ये वक़फ़ की सूरत भी इसी तरह से होगी, और अगर हमने आगे मिलाकर पढ़ना है तो तब भी हम इसी तरह से ही अदा करेंगे। वक़फ़ की सूरत में भी हमने इसको सदरी यानी रा या ज़ेर री ही अदा करना है, और वसल की सूरत में भी इसी तरह से अदा करना है। नंबर एक, आप लोगों ने इस बात को सीख लिया है कि अगर आखिरी हरफ साकिन हो तो वहाँ पर वसल और वक़फ़ की सूरत में कोई तब्दीली नहीं होती। यहाँ पर हम वक़फ़ की सूरत में भी इस लफ्ज़ को इसी तरह से ही अदा करेंगे, सदरी। इसके बाद आप लोग दूसरा लफ्ज़ देखें कि यहाँ आखिरी हरफ जो है वो है रा, और रा के ऊपर है खड़ी ज़बर। तो यहाँ पर हमने वक़फ़ की सूरत में इस लफ्ज़ को किस तरह से अदा करना है, लिनुरियका मिन आयातिनल कुबरा। अगर आखिरी हरफ के ऊपर खड़ी ज़बर हो तो वहाँ पर भी कोई तब्दीली नहीं की जाती, यानी उस हरफ को उस खड़ी ज़बर के साथ ही अदा कर दिया जाता है जैसे हम यहाँ पर कर रहे हैं। और रॉ खड़ी ज़बर रॉ, वक़फ़ की सूरत में भी इस हरफ पर खड़ी ज़बर को ही अदा करेंगे, मिन आयातिनल कुबरा। अब आपने दो बातें सीख ली हैं कि अगर आखिरी हरफ पर जज़म हो या फिर खड़ी ज़बर हो तो वहाँ पर वक़फ़ की सूरत में कोई तब्दीली नहीं होती। अब हम तीसरी बात को सीखेंगे। अब आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि वाव के ऊपर दो ज़बर हैं और यहाँ पर दाल के ऊपर दो ज़बर हैं। तो यहाँ पर हमने वक़फ़ की सूरत में इन अल्फाज को किस तरह से अदा करना है, बिक़बसिन औ अजिदु अलन नारि हुदा। अब यहाँ पर इस बात को नोट करें कि अगर आखिरी हरफ के ऊपर दो ज़बर हों तो वहाँ वक़फ़ की सूरत में एक ज़बर को अदा करेंगे, उस आखिरी हरफ को हम एक अलिफ मिकदार खींचकर भी अदा करेंगे। तो यहाँ हमने दाल के ऊपर वक़फ़ की सूरत में एक ज़बर अदा करनी है और इसको एक अलिफ मिकदार यानी 1 सेकंड इसको खींचकर अदा करेंगे, औ अजिदु अलन नारि हुदा। इसी तरह यहाँ पर देखें कि वाव के ऊपर भी दो ज़बर हैं, तो यहाँ पर भी हमने वक़फ़ की सूरत में इस वाव को एक ज़बर के साथ अदा करना है और इसको एक अलिफ मिकदार खींचकर अदा करना है, इन्नका बिलवादिल मुक़द्दसी तुवा। और यहाँ पर आप लोग हा के ऊपर खड़ी ज़बर देख रहे हैं, तो यहाँ इसको इसी तरह से ही अदा करना है। इससे पहले हमने ये बात सीख ली है कि अगर आखिरी हरफ पर खड़ी ज़बर हो तो फिर वहाँ पर कोई तब्दीली नहीं होती। लिमा यूहा। आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ आखिरी हरफ मुशद्दद है और इसके ऊपर है पेश। तो यहाँ पर हमने इस आखिरी हरफ को वक़फ़ की सूरत में किस तरह से अदा करना है, और यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि इस आखिरी हरफ पर ज़बर है, तो यहाँ पर हम इस या को वक़फ़ की सूरत में किस तरह से अदा करेंगे, फ़कज़ालिका अलक़स्सामिरी। अब यहाँ पर आप लोगों ने इस बात को नोट करना है कि अगर आखिरी हरफ मुशद्दद हो और उसके ऊपर हरकत ज़बर ज़ेर या फिर पेश हो तो हमने उसकी हरकत को अदा नहीं करना, पिछले हरफ के साथ मिलाकर उस लफ्ज़ को अदा कर देना है, जैसे हम यहाँ पर करेंगे, रॉ या ज़ेर री, रॉ या ज़ेर री।
القسامری فَكَذَلِكَ القسامری۔ اب یہاں پر اس بات کو نوٹ کر لیں کہ یہاں اس آخری حرف کے اوپر جو حرکت ہے اس کو ہم نے ادا نہیں کرنا، بلکہ را کو اس یا مشدد کے ساتھ ملا کر ادا کریں گے وقف کی صورت میں۔ فَكَذَلِكَ القسامری۔ اب یہاں پر دیکھیں کہ یہاں پر بھی آیت مکمل ہو رہی ہے، وقف کرنا ہے، تو وقف کی صورت میں اگر آخری حرف کے اوپر زبر، زیر یا پھر پیش ہوگی تو اس آخری حرف کو ساکن کر دیں گے، یعنی اس آخری حرف کے اوپر اس طرح کی جزم لگا دیں گے۔ یہ جو آپ دال کے جیسی جزم دیکھ رہے ہیں تو یہ اس یا کے اوپر لگ جائے گی وقف کی صورت میں، اور ہم پچھلے حرف کو اس حرف کے ساتھ ملا کر ادا کریں گے، جیسے ہم یہاں پر کر رہے ہیں سین یا زیر سی۔ وقف کی صورت میں یہ لفظ اس طرح سے ادا ہوگا فَنَسِي فَنَسِي وَإِلَٰهُ مُوسَىٰ فَنَسِي۔ اب یہاں پر آپ لوگ اس بات کو نوٹ کریں گے کہ یہاں آخری حرف کے اوپر دو پیش ہیں اور ہم نے یہاں پر وقف کرنا ہے، اور اسی طرح آپ لوگ یہاں پر دیکھ رہے ہیں کہ اس نون کے نیچے دو زیر ہیں اور یہاں پر بھی ہم نے وقف کرنا ہے، تو اس نون کو ہم نے کس طرح سے ادا کرنا ہے؟ انی لکم رسول امین۔ اگر آخری حرف کے اوپر دو پیش یا پھر دو زیر ہوں تو اس آخری حرف کو بھی وقف کی صورت میں ساکن کر دیا جاتا ہے، یعنی اس کے اوپر بھی جزم کو لگا دیا جاتا ہے۔ جیسے یہاں یا کے اوپر آپ لوگ جزم دیکھ رہے ہیں، یہی جزم ہم نے نون کے اوپر بھی لگا دینی ہے، کیونکہ یہاں پر ہم نے کرنا ہے وقف۔ تو پھر اس لفظ کو اس طرح سے ادا کریں گے امین بسلطان مبین۔ یہ ہے کہ اگر آخری حرف کے اوپر دو پیش یا پھر دو زیر ہوں تو اس حرف کو ہم نے وقف کی صورت میں ساکن کر دینا ہے، اور اگر اس آخری حرف کے اوپر دو زبر ہوں تو پھر ہم نے وہاں پر ایک زبر ادا کرنی ہے اور اس کو ایک الف مقدار کھینچ کر ادا کرنا ہے، پھر وہاں پر ہم نے ساکن نہیں کرنا، ساکن ہم کریں گے دو پیش اور دو زیر والے حرف کو۔ اب یہاں پر آپ لوگوں نے اس بات کو نوٹ کرنا ہے کہ اگر ہم نے کسی ایسے لفظ پر وقف کرنا ہو کہ جس کا آخری حرف ایک آنکھ والی تا ہو تو پھر وہاں پر ہم نے حرکت کو نہیں دیکھنا۔ جیسے آپ یہاں پر دیکھ رہے ہیں کہ اس تا کے اوپر دو زبر ہیں اور اس تا کے اوپر ایک زبر ہے، تو یہاں پر ہم نے حرکت کو نہیں دیکھنا کہ اس کے اوپر دو زبر ہے یا ایک زبر ہے یا پھر پیش ہے۔ ایسے لفظ پر ہم نے وقف کرتے ہوئے اس ایک آنکھ والی تا کو ہا میں بدل دینا ہوتا ہے اور ساکن ادا کرنا ہوتا ہے۔ یہاں پر ہم نے حرکات کو نہیں دیکھنا کہ اس کے اوپر حرکت کون سی آ رہی ہے، یہاں پر ہم نے صرف اس بات کو دیکھنا ہے کہ یہاں ایک آنکھ والی تا ہے تو ہم اس کو ہا میں بدل دیں گے اور ساکن ادا کریں گے۔ دونوں الفاظ پر وقف کرنا سیکھیں گے۔ من عمل سیئہ، من عمل سیئہ۔ اب ہم یہاں پر وقف کرتے ہیں تو وقف کی صورت میں ہم نے اس ایک آنکھ والی تا کو ہا میں بدل دینا ہے اور ساکن ادا کرنا ہے۔ جب یہ ساکن ہو جائے گی تو پہلا جو حرف ہے یعنی یہاں پر حمزہ ہے تو اس حمزہ کو ہم اس ہا ساکن کے ساتھ ملائیں گے، حمزہ ہا زبر آہ آہ، من عمل سیئہ۔ اب یہاں پر اگر ہم نے وقف کرنا ہو تو یہاں پر بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ اس کا آخری حرف جو ہے وہ ایک آنکھ والی تا ہے، تو یہاں پر بھی ہم نے اس ایک آنکھ والی تا کو ہا میں بدلنا ہے اور ہا کو بدلنے کے بعد اس کو ساکن ادا کرنا ہے۔ اب یہاں پر اس کا پہلا حرف جو ہے وہ نون ہے تو اس نون کو اس ہا ساکن کے ساتھ ملائیں گے، نون ہا زبر نہ، فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ، فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ۔ اب یہاں پر آپ لوگوں نے اس بات کو بھی نوٹ کرنا ہے کہ اگر ایسے لفظ پر ہم نے وقف کرنا ہو کہ جس کا آخری حرف الف مدہ ہو، یہاں پر یہ جو الف دیکھ رہے ہیں یہ الف مدہ ہے۔ یہ الف مدہ کس طرح سے بن رہا ہے کہ یہاں پر الف خالی ہے اور اس کے پہلے والے حرف کے اوپر زبر ہے تو یہ الف مدہ ہے۔ اگر آخری حرف الف مدہ ہوگا تو وہاں پر بھی وقف اور وصل کی صورت میں کوئی تبدیلی نہیں کی جائے گی۔ یہاں پر اگر ہم رکتے ہیں تو اس رکنے کی صورت میں ہم یہاں پر کوئی تبدیلی نہیں کریں گے، یہاں پر نہ تو ہا کو ساکن کریں گے اور نہ ہی کوئی اور تبدیلی کریں گے۔ جس طرح سے یہ لفظ نظر آ رہا ہے وقف کی صورت میں بھی اسی طرح ہی اس کو ادا کریں گے۔ إِلَّا مِثْلَهَا فَلَا يُجْزَى إِلَّا مِثْلَهَا۔
آپ لوگوں کو وقف کی صورت میں آخری حرف کو ادا کرنے کے جتنے بھی قواعد بتائے گئے ہیں، اگر آیت کے مکمل ہونے پر ہم نے وقف کرنا ہو تب بھی ان رولز کو فالو کرتے ہوئے وقف کریں گے، اور اگر آپ لوگوں نے وقف جو ہے وہ ایسی جگہ پر کرنا ہے کہ آپ کی سانس جو ہے وہ ٹوٹ رہی ہے اور آپ نے کسی بھی لفظ پر وقف کرنا ہے، تو ان رولز کو فالو کرتے ہوئے ہی آخری حرف کو ادا کیا جائے گا۔ مجھے امید ہے آپ لوگوں نے آج کے لیسن کو اچھی طرح سے سیکھ اور سمجھ لیا ہوگا۔ اگر کسی بھی قسم کا آپ کے ذہن میں تجوید کے متعلق سوال ہو تو آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کے ہر سوال کا جواب دیا جائے گا۔ اسی کے ساتھ ہی ہمیں دیں اجازت، ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔